کر سکتے ہیں کہ یہاں پر آپس میں کمپٹیشن نہیں ہے، ایک چیز کی تائید دوسرے
الاثنين والسجن بقى يمكن قطع معصومين عليهم السلام بفرمانه اولنا محمد اوسطنا محمد اخرنا محمد وكلهم محمد تعالى. يعني كائنات جب سے بنی ہے تمام انبیاء آئے ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمینہ سازی کرنے کے لیے. انسان کو اس لیول تک لے آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لاتے ہیں تو کم از کم آپ کی معرفت کو وہ حاصل کر سکے لوگ سمجھ سکے لیکن پھر بھی نہیں سمجھا. تو اسی لیے کہ جہاں پر تمام تر علوم میں دیکھیں تمام تر علوم میں سے سب سے بہترین کون سا ہے اگر میں آپ لوگوں سے سوال کروں تو کوئی جواب دے سکتے ہیں سب سے بہترین علم کون سا ہے اور کیوں ہے؟ اس دنیا میں کتنے علوم پڑھائے جاتے ہیں بہترین علم کون سا علم ہے؟ سب سے بہترین علم علم کرام ہے جس میں خدا کے وجود کے بارے میں بات کی جاتی ہے. کیونکہ جس علم میں جس موضوع کے بارے میں گفتگو ہوتی ہے اس علم کی اہمیت اسی موضوع کی وجہ سے بنتی ہے. کیونکہ علم کرام جس کو تعلیم کہتے ہیں عقائد کہتے ہیں عقائد اس میں خدا کے بارے میں گفتگو ہوتی ہے تو سب سے بہترین علم وہی ہے. اس میں اس کو اخلاق ہے پھر اخلاق ہے یہ جتنے بھی موضوعات ہیں کہنے کا مقصد ہے کہ سب کا ایک مشترکہ مقصد ہے وہ یہ ہے کہ یہ انسان ہدایت حاصل کرے یہ انسان تکامل کی طرف جائے یہ دنیا میں یہ پس چیزوں میں نہ رہے. اچھا اس میں فرق یہ ہوگا کہ ہم نے کہا تھا سر ڈیولپمنٹ اس حد تک عام کے ساتھ اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ انسان جب اپنی معرفت کا اگر اضافہ کرتا ہے انسان اگر اپنے جسمانی جو لیول ہے اس کو بڑھاتا ہے انسان جب معرفت الہیہ کو سمجھنا شروع کر دیتا ہے جیسے جیسے وہ اس کو بڑھانا شروع کر دیتا ہے تو اس کے اعمال کی قیمت بڑھتی جاتی ہے اعمال کی قیمت ہر روز بڑھتی جاتی ہے. اسی لیے تعلیم بڑا دوسرا واقعہ لکھا ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ محمد دور کر دیا خدا نے ہمیں دور کر دیا اس کی وجوہات یہاں پہ جات ہم نے بیان کر چکے ہیں. دوسری وجہ یہ تھی کہ میں خدا کا حق کو کم تر سمجھتا ہوں لیس امپورٹنس میں دیتا ہوں اس کے نتیجے میں خدا ہمیں اب سے دور کر دیتا ہے. اور تیسری جو وجہ یہ تھی کہ میں خدا سے روگردانی اختیار کرتا ہوں اس میں کہا نے کہا تھا وہ مائی آیت الہی میں موجود ہے وہ من اعرض عن ذکری جو ذکر الہی سے منہ موڑ لیتا ہے خدا کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس انسان کی زندگی میں بھی مسائل اور مشکلات پیدا کرتا ہے اور انسان دولت مال سب کچھ ہونے کے باوجود بھی تنگی میں رہتا ہے اور آخرت کے دن بھی اندر اس کو مشہور کیا جاتا ہے. اور جو چیز جو وجہ تھی وہ ہمیشہ جھوٹ بولنے والوں کے ساتھ رہتا ہے. ہم نے کہا کہ جھوٹ بولنا بہت بڑی جو ہے سزا والا ایک عمل ہے لیکن خود جھوٹے انسانوں کے ساتھ رہنے سے بھی اچھے کام انجام دینے کی کوشش ختم ہو جاتی ہے. اور پانچواں ہم نے یہ بیان کیا تھا خدا کی نعمتیں ملی ہوئی ہیں لیکن شکر ادا نہیں کرتا. اور چھٹا جو ہے وہ آپ خدمت میں یہ آپ بات کروں کہ علماء کی جو مجالس میں نہیں جاتا علماء سے دوری اختیار کرتا ہے نفرت کرتا ہے اس کے نتیجے میں یہ انسان خدا کی لانے کا مسائل بن جاتا ہے نیک ہم اس کا انجام دینے کی توفیق نہیں ہوتی ہم اسے جاہلی کا مقدس وقت اسی کے ساتھ زندگی گزارتا ہے اور قیامت کے بھی جاہلی کے ذریعہ حاصل کیا جاتا ہے ان کو. اور ساتواں یہ تھا کہ یہ جو میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا آج بیان کرنے کے لیے او لعلک رایتنی فی الغافلین فمن رحمتک یستدی یا تو نے مجھے غافل دیکھا تو اس پر مجھے اپنی رحمت سے مایوس کر دیا. یہ ساتواں پہلے میں نے اس مکمل کرتا ہوں تھا اس کے بعد تھوڑی تشریح کرتا ہوں. اور آٹھواں یہ تھا کہ بیکار باتیں کرنے والوں کی محافل کو میں پسند کرتا ہوں وہ بیکار باتیں نہ بھی کرے بیکار لوگوں کے ساتھ بیٹھنا ان کی محافل پا لے تم چند لوگ آج بھی کرتے کل بھی کسی کی باتیں کرے کے ساتھ جمع ہو جاتے ہیں یہ بیکار لوگوں کی سن کے محافل سے محبت کرنے والے انسیت رکھنے والے لوگوں سے تو پھر سر ہوتی ہے. اور آٹھواں امام علیہ السلام فرماتے ہیں او لعلک لم تحب ان تسمع دعائی فبعثنی یا تو میری دعا کو سننا پسند نہیں کرتا اس لیے تو مجھے دور کر دیا ہے. اور دسواں جو ہے او لعلک بجرمی و جریرتی کا فیتنی یا تو نے مجھے میرا جرم اور گناہ کا بدلہ دیا ہے. اور جو لاسٹ ون ہے وہ یہ ہے او لعلک بقلت حیاء منک جازیتنی یا شاید میں نے تجھ سے حیا کرنے میں کمی کی تو مجھے یہ سزا ملی ہے. یہ 11 پوائنٹس تھے جو آپ کے ذہن میں رکھ سکتے ہیں. ان میں سے ایک اہم پوائنٹ جس کی تشریح باقی ہے غافل ہونا ہے. غافل انسان کو ثواب کمانے کے لیے بہت کچھ کرنا نہیں پڑتا ہے. جو انسان جو بھی کوئی بھی انسان جو بھی عمل انجام دیتا ہے
उस अमल को इबादत में शामिल कर सकता है, सारे तरीका उसको आ जाएंगे। लेकिन कुरान में आयत होती है वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कहते इंसान और जिन्नों को बुला के तब मैंने हाजत अपनी इबादत के लिए, और जिसको हम लोग इबादत कहते हैं वो सिर्फ पाँच दिन की पाँच जगह नमाजें हैं तेरी, यही है कि सिर्फ पाँच सत्रह मिनट के लिए बुला कहते हैं कि इंसान को सत्रह मिनट के लिए, ऐसा नहीं है। आप अपनी जिंदगी में जो भी अमल अंजाम देते हैं आप उसको इबादत में कन्वर्ट कर सकते हैं अगर आपकी नीयत सही हो तो। आप वुजू करने के लिए जाते हैं, अगर जाते वक्त अगर आपकी ये नियत हो मैं वुजू करने के लिए जाता हूँ इसलिए कि बावजूद रहना खुदा को भी पसंद है और नबी को भी पसंद है, आपको जाना ही इबादत है। वुजू करने के लिए वॉशरूम जाना की इबादत है, मस्जिद की तरफ आते हैं दूर दूर आप तशरीफ ला रहे हैं, आपसे यही नियत है बारह इलाही बारह बुदाया तूने अपनी मस्जिद में आवाज दी है, मुझे बुलाया है, मुझे खलक करके अदम से वजूद में लाकर मुझ पर बड़ा एहसान किया है, मैं तेरी इस आवाज पर लबैक कहते हुए तेरी इबादत गाहों की तरफ मैं बढ़ता हूँ,